أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. چیپٹر 10 ٹرگنومیٹرک آئیڈینٹیز ایکسرسائز 10.2 بہت امپورٹنٹ کوسچن ڈسکس کرو. کوسچن نمبر 12 ہے, اف الفا بیٹا گیما اور اینگل آف ٹرائنگل اے بی سی شو ڈیٹ کاٹ الفا بائی 2 پلس کاٹ بیٹا بائی 2 پلس کاٹ گیما بائی 2 از اکول ٹو کاٹ الفا بائی 2 کاٹ بیٹا بائی 2 کاٹ گیما بائی 2. ایک سائڈ پہ کاٹ کے فنکشنز پلس ہو رہے ہیں, دوسری طرف کیا ہو رہے ہیں ملٹی پلائی. بک میں ایک ایگزامپل ہے جس میں ٹینجنٹ ایڈ ہو رہے ہیں اور دوسری طرف ٹینجنٹ ملٹی پلائی ہو رہے ہیں. اب بک میں کیونکہ کوسچن ٹینجنٹ کا تو ٹیکنگ ٹین آن بوتھ سائڈ لکھنا چاہیے, یہاں پہ کاٹ ایز اے ٹیکنگ کاٹ آن بوتھ سائڈ. اب بعض لوگ کیا کرتے ہیں ٹیکنگ ٹین آن بوتھ سائڈ اور کوسچن کو جتنا بھی میں نے سمجھایا اسے ڈبل وہ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو کیونکہ کوسچن میں کاٹ کے فنکشن ریکوائرڈ ہیں تو ہم کاٹ کو ہی یوز کریں گے, ٹینجنٹ سے پھر کاٹ میں کنورٹ کریں گے, کوسچن لینتھی ہو جائے گا. اچھا دوسری بات, بعض کوسچن کو لیفٹ ہینڈ سائڈ سے رائٹ ہینڈ سائڈ پروو کیا جاتا ہے. یہاں پہ میتھ میں جب بھی اف کا ورڈ آئے گا, اف کا مطلب گیون ہے, سینس بھی لکھ سکتے ہیں, تو وہاں سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے. اگر آپ نے لیفٹ ہینڈ سائڈ لکھ کے رائٹ ہینڈ سائڈ پروو کی تو وہ غلط ہوگا اور اس طرح ہر کوسچن پروو بھی نہیں ہوتے ہیں. تو اف کا مطلب گیون ہے, یہاں سے آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے. الفا بیٹا گیما اور اینگل آف ٹرائنگل, اگر یہ تینوں ٹرائنگل کے اینگل ہیں تو ان تینوں کا سم یعنی کہ الفا پلس بیٹا پلس گیما از اکول ٹو 180 ڈگری ہوگا. اگر ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں الفا بیٹا اور گیما سارے 2 پہ ڈیوائڈ ہوئے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں ڈیوائڈنگ بائی 2 آن بوتھ سائڈ. الفا پلس بیٹا پلس گیما بھی 2 پہ ڈیوائڈ ہو گیا, 180 ڈگری بھی 2 پہ ڈیوائڈ ہو گیا. اب ہم اگر ایل سی ایم بریک کرتے ہیں, الفا کے نیچے بھی 2 پہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں, بیٹا کو بھی 2 پہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں اور گیما کو بھی 2 پہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. 180 کو 2 پہ ڈیوائڈ کرتے ہیں 90 ڈگری آ جاتا ہے. اگر ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں الفا بائی 2 یا بیٹا بائی 2 یا گیما بائی 2 کو کسی بھی فنکشن کو ہم کسی بھی اینگل کو ایک سائڈ پہ لے آئیں گے, الفا بائی 2 یا بیٹا بائی 2 یا گیما بائی 2 میں سے کسی کو بھی ہم دوسری سائڈ پہ لے آئیں گے, ہم گیما بائی 2 کو اس سائڈ پہ لے کے آتے ہیں نارملی, تو گیما بائی 2 رائٹ سائڈ پہ آ کے وہ نیگیٹو ہو جائے گا. الفا بائی 2 پلس بیٹا بائی 2 لیفٹ سائڈ پہ بچ جائے گا. اب میں نے کیا کہا تھا کوسچن میں ہمیں سارے کاٹ کے فنکشن نظر آ رہے ہیں, اس لیے ٹیکنگ کاٹ آن بوتھ سائڈس. کاٹ الفا پلس بیٹا کا فارمولا یہ بک میں موجود ہے. کاٹ الفا ایک کوسچن میں ہم نے پروو بھی کیا ہوا ہے, کاٹ الفا پلس بیٹا کا فارمولا کاٹ الفا کاٹ بیٹا مائنس 1 ڈیوائڈ بائی کاٹ الفا پلس کاٹ بیٹا ہے. اس کو یاد کرنے کی ٹرک بتاتا ہوں, اوپر کاٹ ملٹی پلائی ہوں گے, نیچے کاٹ ایڈ ہوں گے اگر سینٹر میں پلس کا سائن ہے, تو یہاں پہ 1 کے ساتھ مائنس کا سائن آ جائے گا. اچھا اب ہم فارمولے کو یوز کرتے ہیں, پہلا اینگل آپ کا الفا ہے, دوسرا آپ کا بیٹا ہے. کاٹ الفا کاٹ بیٹا ہم نے لکھنا ہے, تو کاٹ الفا آپ کا الفا بائی 2, کاٹ بیٹا آپ کا بیٹا بائی 2 ہے مائنس 1 فارمولے کا, اور ڈویژن میں کاٹ الفا آپ کا الفا بائی 2 ہے پلس کاٹ بیٹا آپ کا بیٹا بائی 2 ہے. اب یہاں پہ آپ نے جب بھی 90 ڈگری یا 270 یا 90 کے آڈ ملٹیپل ہوں گے تو کاٹ کا یہ والا فارمولا آپ یوز نہیں کر سکتے, کاٹ الفا پلس بیٹا یا کاٹ الفا مائنس بیٹا والا. الائڈ اینگل کا کنسیپٹ یہاں پہ یوز ہوگا, 90 ڈگری میں سے جب بھی کوئی اینگل مائنس ہوگا تو سائن کاز میں کاز سائن میں, ٹینجنٹ کاٹ میں کاٹ ٹینجنٹ میں, سیکنڈ کو سیکنڈ میں اور کو سیکنڈ سیکنڈ میں چینج ہوتا ہے. تو یہاں پہ کاٹ ہے, کاٹ کس میں کنورٹ ہوگا, ٹینجنٹ میں, اور جو اینگل آپ کے پاس ہے سیکنڈ نمبر پہ اس کو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہوتا ہے. اس کا سائن آپ نے ساتھ نہیں لگانا ہوتا ہے, یہ صرف کوارڈنٹ کو دکھنے کے لیے ہوتا ہے. 90 میں سے کوئی بھی اینگل مائنس کریں گے, اینگل آپ کا فرسٹ کوارڈنٹ میں ہوگا. فرسٹ کوارڈنٹ میں سارے ٹرگنومیٹرک فنکشنز پازیٹیو ہوتے ہیں. 90 ڈگری یا 90 کے آڈ ملٹیپل میں سے اگر کوئی اینگل مائنس یا پلس ہو رہا ہو تو کوارڈ ٹینجنٹ میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اب باقی سارے فنکشنز تو کوارڈ میں کنورٹ ہو چکے ہیں, لیکن یہ الائڈ اینگل کی وجہ سے یہ ٹینجنٹ میں کنورٹ ہو گیا, ہمیں اس کو بھی کوارڈ میں کنورٹ کرنا ہے. تو ٹینجنٹ کیا ہوتا ہے, 1 اوور کاٹ. ٹینجنٹ کا اینگل گیما بائی 2 ہے تو کاٹ کا بھی اینگل گیما بائی 2 ہوگا. کراس ملٹی پلائی کرتے ہیں, کاٹ الفا بائی 2 کاٹ بیٹا بائی 2 مائنس 1 کے ساتھ کاٹ گیما بائی 2 ملٹی پلائی ہو جائے گا, اور کاٹ الفا بائی 2 پلس کاٹ بیٹا بائی 2 1 کے ساتھ ملٹی پلائی ہو کے کاٹ الفا بائی 2 پلس کاٹ بیٹا بائی 2 آ جائے گا. اب یہاں پہ ہم اگر سائڈ کو ریپلیس کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ریپلیس کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے,
ये वाली साइड लेफ्ट साइड राइट साइड पे लिख रहे हैं और राइट साइड को लेफ्ट साइड पे लिख रहे हैं, दोनों आपस में इक्वल हैं। अच्छा हम रिप्लेस क्यों करें, अभी इसकी लॉजिक आपको बताऊंगा कि मुझे सम लेफ्ट साइड पे जाएंगे प्रोडक्ट राइट साइड पे जाएंगे, ना भी करें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कॉट गामा बाई टू को मल्टीप्लाई करते हैं कॉट अल्फ़ा बाई टू इंटू कॉट बीटा बाई टू के साथ। तो ये दो फंक्शन, तो पहले ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तीसरा फंक्शन अगर मल्टीप्लाई करेंगे तरतीब से अल्फ़ा बीटा और गामा को अगर हम लिख लें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई बाई थ्री या टू मल्टीप्लाई बाई थ्री मल्टीप्लाई वन लिखें, मल्टीप्लाई चीज़ें और इसमें अरेंज करने से प्रॉब्लम नहीं बनता। तो कॉट अल्फ़ा बाई टू कॉट बीटा बाई टू कॉट गामा बाई टू तरतीब से लिख लिया। कॉट गामा बाई टू वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, कॉट गामा बाई टू सेंटर माइनस का सिंबल है। अब यहाँ पे कॉट गामा बाई टू माइनस हो रहा है, इस साइड पे आएगा तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड पे आके प्लस हो जाएगा। कॉट अल्फ़ा बाई टू प्लस कॉट बीटा बाई टू ऑलरेडी प्लस के थे, कॉट गामा बाई टू भी इधर भी आके प्लस का हो गया और लेफ्ट साइड पे ये चला गया था। बाकी राइट साइड पे क्या बचा, कॉट अल्फ़ा बाई टू इंटू कॉट बीटा बाई टू इंटू कॉट गामा बाई टू, यही हमने प्रूव करना था। वीडियो अगर पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें और दूसरों के साथ शेयर भी कर दें। जजाकल्लाह।